مدینہ کی وہ من بھاتی فضائیں یاد آتی ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، وہ صحرا کے نظارے یاد آتی ہیں، سبحان اللہ، اور نہیں بھولے ابھی تک بوزروں سے دیگ کے کیسے وہ پیکر عشق کے ان کی وفائیں یاد آتی ہیں، اور جو اپنی امت آسی بخشش کے لیے مانگی، جو اپنی امت آسی کی بخشش کے لیے مانگی، نبی اور تمنا یہ کہ کانٹوں کی جگہ بھی پھول کھل جائیں، ہرا کے غار کی وہ التجا اور وہ بارش پتھروں کی مکہ و طائف کی گلیوں میں، وہ بارش پتھروں کی مکہ و طائف ستم لوگوں